आबिद भाई, आपका कोई क्वेश्चन है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी मेरा वरहमतुल्लाह। एक जी मेरा एक सवाल है। मैं कुछ नॉन मुस्लिम जो मतलब है और जो एक्स मुस्लिम है उनकी तरफ से एक सवाल उठाया जाता है कि इब्ने माजा की हदीस है और सही मुस्लिम में भी है। ये हदीस में लिखा है कि उमिरतु अन उकातिल अन्नास हत्ता यक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह फ़इज़ा क़ालूहा असमू मिन्नी दिमाअहुम व अमवालहुम। इस हदीस का तर्जुमा बता रहे हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है कि लोगों के खिलाफ जंग करूं या उकातिल अन्नास या कत्ल करूं कि तब तक जब तक कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह ना कहे और उनके वहाँ जान वर्ड और किताल माल। है। आप अरबिक जान रहे आबिद भाई? आपको अरबिक आता है? आपको अरबिक आता है? जी अरबिक। आता जी है जी अरबिक? जाता आता है। आप आता है तो आप गलत तर्जुमा हाँ कर रहे हैं हदीस का। किताल को आप कत्ल बोल रहे हैं, वहां नहीं पर फाइट का वर्ड है, कत्ल वो वर्ड नहीं है लोग वहां बोल पर। रहा है हमने। वो बोल रहा है तो आप अच्छा सही बोलिए कम से कम। किताल वर्ड है वहां पर, कत्ल वर्ड नहीं है। ठीक है, वो गलत तर्जुमा कर रहे हैं। आप कम से कम हदीस कोट कर रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बारे में जो झूठ बोले तो वो अपने ठिकाना जहन्नम में बना ले। तो इसलिए कोई हदीस को गलत ये मत कीजिए। आप इसको कोशिश कीजिए कि किताल जो वर्ड है वहाँ फाइट का वर्ड है, लड़ने का वर्ड है, कत्ल करने का वर्ड नहीं है। ठीक है, चलिए। अच्छा जी मुझे जो मालूम नहीं था। ठीक है। हाँ, तो ये जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कह रहे हैं कि मैं तब तक जंग करूंगा लोगों के साथ जब तक वो ला हम्म। इलाहा इल्लल्लाह ना कहे और उनके जान और माल हिफाजत ना कर ले। तो ये इस हदीस का वो लोग क्यों इतना ये कर रहे हैं? इस हदीस का वो लोग इसलिए एतराज करे क्योंकि उन्होंने हदीस को कभी समझा नहीं और हदीस का कभी भी शरह नहीं पढ़ा। वो सिर्फ हदीस को पढ़ के 10 फीट उछल जाते हैं, लेकिन हदीस को कभी भी समझते नहीं वो लोग। अब इस हदीस के बहुत सारे ये सही बुखारी की हदीस है, किताबुल ईमान में भी ये हदीस मौजूद है। और शुरू में ही अगर आप पढ़िएगा बहुत फेमस एक शरह है इब्न सही बुखारी की, जिसका नाम है फतुल बारी। फतुल बारी में आप इसके शरह पढ़िए, उसके एक्सप्लेनेशन में इब्न इमाम हाफिज इब्न हजर अस्कलानी वो पूरा डिटेल में लिखते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर ये मुराद नहीं है जो कि वो मुराद लेते। वो बोलते कि सबको कत्ल करने का, जो कि आपने तर्जुमा कर भी दिया था अभी, कि वो बोल देते हैं कि कत्ल करना मुराद। कत्ल वहां मुराद नहीं, किताल है, फाइट करना मुराद है, कि मुझे फाइट करने को बोला गया है। यहाँ तक कि ये चीज उसको ये कर दे, मतलब कि वहां पर ये बताया जा रहा है कि जो एक मुस्लिम है, आम तौर पे ये सारी चीजें एक इस्लाम की पहचान है, उसके बारे में वहां पे बात हो रही है। अगर ये चीजें कर रहा है कोई तो हम लोग उसको ये करेंगे, लेकिन अगर कोई चीज ये चीजें नहीं कर रहा तो उसको हम लोग उसके तहत हम लोग यहाँ पर किताल करेंगे। जैसे कि अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने, जब लोगों ने जक़ात नहीं दिया, कुछ मुसलमान नाम वाले लोगों ने जक़ात नहीं दिया, तो उनसे उन्होंने किताल किया, लड़ाई किया। ठीक है ना, उसके बारे में, कत्ल करने के बारे में यह हदीस नहीं है। ठीक है ना, फाइट करने के बारे में यह हदीस है। और फाइट करने के बारे में भी शरह अगर आप पढ़िएगा फतुल बारी, तो उसमें पूरा आपको और भी डिटेल मिलेगा कि ये हदीस जैसा कि वो बता रहे हैं, वो इस हदीस का मकसद बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, जी आपको अरबिक आता है अगर भाई मैं। आबिद भाई? जी मुझे आपको अरबिक आती अरबिक है। आता है? तो आप फतुल बारी जरूर आप जी उसको पढ़े, उसका फतुल बारी का जो एक्सप्लेनेशन उसको जरूर पढ़े। और वहां पर जो ये लोग मुराद ले रहे हैं वो कभी भी नहीं है। और खास तौर पे जो एक्स मुस्लिम जब भी हदीस को कोट करे और भी चीजों को कोट करे, तो ये ध्यान रखे कि वो लोग जो भी कोट करे वो उसूल के खिलाफ और बाकी चीजों के खिलाफ वो लोग कोट करते हैं। ठीक है ना, दीन का जो उसूल है, उसूल समझ रहे हैं ना, उसूल दीन होता है, उसूल जी अल्फिक होता है, ये सब के खिलाफ जाकर के वो लोग काम करते हैं। जैसे कि एक हदीस है, वो मुर्तद वाली हदीस है, उसको भी वो लोग सुनन इब्ने माजे या अबू दाऊद की हदीस है, उसको भी वो लोग कोट करते हैं, लेकिन वहां पर भी वो लोग आउट ऑफ कंटेक्स्ट और बिना उसूल को जाने ये सब करे वो लोग कोट कर देते हैं। आप जब भी ऐसा क्वेश्चंस रहे तो जो स्कॉलर्स है इस्लाम के, जैसे कि इब्ने हजर अस्कलानी जो है, ये स्कॉलर है इस्लाम के, इन्होंने बताया है उसका तशरीह करके कि उसका मतलब क्या है, या इमाम शाफी ने उसका तशरीह किया है। तो ये आप हदीसों के शरह को पढ़े, आपको अक्सर जवाब वहां पर मिल जाएगा आपको इंशाल्लाह। जी जी और एक सवाल है छोटा सा। जी जी जी। वो एक जो मैंने ये कई मतलब अहले हदीस उलामा वो बहुत सारे उलामा हैं तो उनसे सुना है कि वो लोग कहते हैं कि जो एपोस्टेसी जो करते हैं एपोस्टेट है उनका जो कत्ल करेगा वो इस्लामिक स्टेट करेगा।
لیکن میں نے اس کا حوالہ کہیں نہیں سنا. میں نے میرے جانکار کچھ نہیں ہے علماء, تو اسی لیے حوالہ نہیں ملا. اسی لیے تو میں نے یہ بیک گراؤنڈ بنایا. عابد بھائی یہ بیک گراؤنڈ جو دیکھ رہے ہیں اس میں میرا ابھی اوپر تک نہیں آ رہا یہ بیک گراؤنڈ, اس میں سارا عربک بک ہے. یہ میرے ہاتھ میں ہے المذہب فی فقہ الشافعی, یہ صافی فقہ کے اوپر میں یہ کتاب ہے, یہ پورا عربک میں یہ بک ہے. اسی کو میں نے پڑھا بھی تھا. اس کا پیج نمبر ہے 300, ٹھیک ہے, والیوم نمبر 4 ہے, پیج نمبر 300 ہے. اس میں لکھتا ہے باب اقامت الحد, حد کون قائم کرے, ٹھیک ہے, حد کون مطلب کہ پنشمنٹ جو ہے اسلامک اسٹیٹ میں کون دے گا, ٹھیک ہے. اس میں یہ لکھا ہوا لا یقیم الحدود علی الاحرار الا الامام, کہ حدود حد جو پنشمنٹ ہے وہ کون قائم کرے گا. اگر آپ کو عربک آتا تو اس سے آپ کو سمجھ میں آ جائے, لا یقیم الحدود علی الاحرار الا الامام, امام ہی صرف کرے گا, ٹھیک ہے, سمجھ میں آ گیا. یہ ایک ریفرنس دیا آپ کو میں نے, یہ کتاب ہے, یہ فقہ کی کتاب ہے, ٹھیک ہے نا. اور یہ حدیث سے ڈیڈیوس کرے, اس کے بعد یہ حدیث سب کو کوٹ کرتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہاں سے ہم لوگوں نے اس کو ڈیڈیوس کیا ہے, ٹھیک ہے. حدیث کی کتاب میں آپ پھر سے اصول میں آپ غلطی کر رہے ہیں. آپ میں نے بولا کہ بورڈ ماس کا ایک اصول ہے. اصول کیا ہوتا ہے کہ بریکٹ آف ڈیویژن, ملٹیپلیکیشن, ایڈیشن, سبٹریکشن. آپ بک پڑھیے, ایولیوشن آف فقہ, بلال فلپس کی ایک بک ہے, ڈاکٹر امین بلال فلپس, ان کی بک ہے, اس میں وہ پورا اصول بیان کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. حدیث میں ہے اس کو یہ لوگ لاتے ہیں. اور اسی طریقے میں اور بھی ریفرنسز کو دے سکتا ہوں یہاں پر, جو کہ یہ بتا رہا ہے کہ آپ کا جو امام ہے, جو لیڈر ہے یا جو اسلامک اسٹیٹ ہے, وہی حد کو لائے گا, ٹھیک ہے. اور ایون ان کی جو حدیث ہے جس سے وہ ثابت کرنے چاہتے ہیں, بلائنڈ مین جو ایک نابینا شخص تھے, اس حدیث میں بھی اگر آپ دیکھیے گا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر یہ بولا آخر میں کہ ٹھیک ہے ابھی تم نے کر دیا, لیکن وہاں جب اٹھایا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو کہ کس نے کیا ایسا, تو وہ کانپتے ہوئے اٹھ رہے. کیوں کانپتے ہوئے اٹھ رہے تھے؟ انہوں نے تو صحیح چیز کیا تھا. کیوں کانپتے ہوئے اٹھ رہے تھے وہاں پر؟ کانپتے ہوئے اس لیے اٹھ رہے تھے کیونکہ یہ حق صرف کس کا تھا, گورنمنٹ کا تھا, لیکن انہوں نے کر دیا تھا. بعد میں یہ بولا گیا ٹھیک ہے غلام تھے, کیونکہ غلام کے لیے الگ الگ اختلاف ہے علماؤں میں کہ غلام کے لیے کبھی کبھی یہ ہوتا ہے حد دے, مطلب کہ جو اس کا آقا ہوتا ہے وہ دے سکتا, وہ الگ بات ہے. لیکن وہاں پر بھی یہ لیا جا رہا ہے, یا وہاں پر بھی یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جو پنشمنٹ ہے وہ لیڈر ہی دے گا یا اسلامک اسٹیٹ ہی دے گا, ٹھیک ہے. جی سر, میرا یہ سوال تھا کہ جو حدیث ہے, بخاری کی ایک حدیث ہے, اس میں دو صحابی آتے ہیں جو ینگ ہے, وہ آ کے کہتے ہیں کہ ابو جہل کہاں ہے, تو انہوں نے ابو جہل کا قتل کیا. تو میرا یہ سوال ہے, اور یہ سوال ہے کہ حدیث میں کہ لکھا گیا ہے جو نابینا تھا, جو انہوں نے غلام کا جو قتل کیا تھا, تو بول رہا ہے کہ اس کے پیٹ میں بچہ تھا. تو میرا یہ سوال ہے کہ خون بہ رہا تھا, تو میرا یہ سوال ہے کوئی انڈیویجولی جا کے اگر قتل کرے گا, کیا اس کو صحیح ٹھہرایا جائے گا؟ اب اگر کوئی انسان اگر قتل کرتا ہے, کوئی انڈیویجول جا کے, لیکن حدیث میں ملتا ہے, حدیث میں یہ ملتا ہے. آپ نے پہلا حدیث کوٹ کیا کہ میں ایک ینگ شخص ابو جہل کو ڈھونڈتے, وہ جنگ کی حالت ہے, بدر کا جنگ ہے. اگر آپ ڈیٹیل میں اس کا, اسی لیے میں بولا کہ آپ شرح پڑھیے, آپ ڈیٹیل پڑھیے اس کا, آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ جنگ کا حالت میں. دوسرا آپ نے بلائنڈ مین کو پھر سے لایا, وہ نابینا شخص کے حدیث کو, وہ پریگننٹ تھی یا نہیں تھی اس کے اوپر میں پھر وہاں پر بحث ہے لمبا علماؤں کا. کچھ لوگ بولتے تھی, کچھ لوگ بولتے نہیں تھی. اگر تھی بھی تو وہ غلام میں تھی, جیسا کہ دیکھا جا رہا ہے. اسی بک میں امام شافعی یہ بھی باب لاتے ہیں کہ غلام کے اوپر میں کبھی کبھی حد کرنے, کیونکہ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ ایک غلام کے اوپر میں اپنا جو مالک ہوتا ہے وہ حد نافذ کر سکتا ہے. اس کے تحت ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ الاؤ کیا گیا, پہلا. دوسرا پوائنٹ اس میں یہ دیکھا جائے, جیسے کہ اذان کا جو واقعہ, اذان کا قصہ ہے, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بولا آ کر کے کہ یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے سپنا دیکھا اس طریقے کے اذان کا, تو وہاں پر پھر وہ شریعت بن جاتا ہے جب وہ بولتے ہیں اور وہ تصدیق کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ اس وقت شریعت آ رہا تھا, مطلب کہ قرآن نازل ہو رہا تھا, شریعت بھی نافذ ہو رہی تھی, اس وقت نازل ہو رہا تھا. تو اس وقت کے چیز کو آپ ابھی لا کر کے نہیں ڈال سکتے. ابھی کوئی کیا بول سکتا ہے کہ میں نے سپنا دیکھا ہے, اذان کی کلمہ کو ہم بدلنا چاہتے ہیں, کوئی کر سکتا ہے ایسا بھی؟ کیا ابھی کوئی ایسا کر سکتا؟ نہیں کر سکتا. تو اسی طریقے سے اس وقت وہ, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے, ہیڈ تھے, لیڈر تھے, اس وقت شریعت نازل ہی ہو رہا تھا, تو اس وقت وہ وہاں پر وہ ایک الگ کیس ہے, اور اس کیس کو ایک سنگل کیس کو اٹھا کر کے آپ یہ بول دینا کہ کسی بھی انڈیویجول کو قتل کر دینا یہ ایسا اسلام کہتا, یہ سراسر بے بنیاد غلط ہے, اسلام کے اصولوں کے خلاف ہے, ٹھیک ہے. ہمارے چینل IRPC انڈیا کو سبسکرائب کرے اور بیل بٹن پہ کلک کرے تاکہ ہمارا سارا ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے.